Scholar is demise of the nation. यहाँ कौम की रहलत, एक स्कॉलर की रहलत, कौम की रहलत, तो ये जिस्मानी रहलत नहीं है, ये मानवी रहलत है। लेकिन वी आर लकी एनफ के अल्लामा मोहतरम ने अपने पीछे उलमा और मिस्टिक पोएट्री के
بہت سے ایکسپرٹس پیدا کیے, ان سے جدائی کے باوجود ہم اس کو نہیں سمجھیں گے کہ خلا پیدا ہوا. بے شک خلا پیدا ہوا, ان جیسا لیکسیکوگرافر, مسٹک پوئٹ اور فلولوجسٹ شاید ہی کبھی پیدا ہو. جان فدا کر دوں گا میں خود امن عالم کے لیے, جان فدا کر دوں گا میں خود امن عالم کے لیے, تاکہ قربانی ہو میں ابنِ آدم کے لیے, تاکہ قربانی ہو میری ابنِ آدم کے لیے. آج ہم سب ایک ایسی علمی و ادبی شخصیت کی تدفین کے لیے یہاں جمع ہیں جن کی ادبی خدمات کی کوئی نظیر نہیں ملتی. پروفیسر ڈاکٹر علامہ نصیر الدین نصیر, جو آج ہم سب سے جدا ہو رہے ہیں اور جنہوں نے اپنی 100 سالہ زندگی کا ایک لمحہ بھی ہماری طرح فرقواریت اور نفرتوں میں ضائع نہیں کیا. ان 100 سالوں میں 100 سے زیادہ کتابیں لکھ ڈالی جو کہ وطن عزیز پاکستان کے لیے بالعموم اور گلگت بلتستان کے لیے بالخصوص باعث افتخار ہے. لیکن سامعین گرامی, قدر بدقسمتی سے ہمارے ہاں قدردانی کا فقدان ہے. ہمارے اس طرز عمل سے ایک قلمکار اور دانشور کا کچھ نہیں بگڑتا, لیکن اس عمل سے قوموں اور معاشروں کا نقصان بڑا ہوتا ہے. فلاح خدمت انسانیت میں اسی پر مجھ کو 100% یقین ہے. نہیں انسان کو جس سے محبت خدا سے پیار کر سکتا نہیں ہے, اور ہمارے دل میں تعصب بھرا ہے, نفرت ہے. میرے خیال میں اس کی وجہ جہالت ہے. یہ رنگ و نسل کے بت توڑنا عبادت ہے, کہ کوئی فاتح عالم تو وہ محبت ہے. یعنی ادب اے بلبل گلشن تمہارے نام, یعنی ادب اے بلبل گلشن تمہارے نام, عظمت کو تیری کرتے ہیں ہم لوگ سب سلام. یوں ہی ادب کا قافلہ چلتا رہے دوام, تیری محبتوں کا نہ ہو جائے اختتام. اور دنیا میں علم و دانش و حکمت کا ہے تو سفیر, تو میر کاروان ادب کا ہے نصیر. دنیا میں علم و دانش و حکمت کا ہے سفیر, تو میر کاروان ادب کا ہے نصیر. اور خوشبو سے سارا شہر ادب مشکوار ہے, تجھ سے خزاں غزیدہ چمن میں بہار ہے. اور اشعار سب کے سب تیرے کردار ساز ہیں, اشعار سب کے سب تیرے کردار ساز ہیں. عظمت کو تیری کتابیں جواز ہیں. اشعار سب کے سب تیرے کردار ساز ہیں, عظمت کی تیری کتابیں جواز ہیں. اور ڈاکٹر فقیر محمد صاحب کی نظر ہے کہ نقشے قدم پہ تیرے چلے اب دعا کرے, تیرا فقیر اس کے سوا اور کیا کرے. نقشے قدم پہ تیرے چلے اب دعا کرے, تیرا فقیر اس کے سوا اور کیا کرے. اور شہر ادب میں میرے ہے عظمت کا تو نشان, عباس شمس قادر و ارمان کی ہے جان. اور سمجھوں گا شاعری کو میری لالو جواہرات سے پر ہے تیرا کلام, عظمت کو تیری اہل ادب کرتے ہیں سلام. سمجھوں گا شاعری میری یارو نہیں فضول,
تحفہ میرے کلام کا ہو جائے گر قبول اور رحمان تجھ پہ سائے لطف و کرم کرے جنت کی راحتیں بھی لحد میں بہم کرے وہ. یہ ہمت و جرأت کے چٹان لشکر ایمان یہ ہمت و جرأت کے چٹان لشکر ایمان یہ غیرت و عظمت کے نشان لشکر ایمان رب دیتا ہے ہماری سوسائٹی میں ہم نے دیکھا بعض لوگ ایسے بھی ہیں لیکن علامہ علامہ ہوتے ہوئے کسی یونیورسٹی سے پڑھے بغیر رب العالمین نے ان کو علامہ بنا کر پی ایچ ڈی بنا کر ادھر سے بھیجا تھا تو ہم جو ہے علامہ کے ہم جو ہے شاگرد ہیں ان کے خاگپا بھی نہیں ہیں ان کی صوفیانہ شاعری پڑھتے ہیں تو ہم وجد میں آ جاتے ہیں اور جیسے کہ میرے بھائی دکھی صاحب نے چند اشعار بھی یہاں کہے میں تو خیر شعر بھی کرنے لایا تو مقرر بھی ایسا کوئی زبردست نہیں ہوں لیکن میرا دل کا درد ہے میرا سوز ہے علامہ صاحب کے ساتھ میرا دل ہے یہ جا رہے ہیں میرا دل بھی ان کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا ہے الحمدللہ امام علی القاری کے بعد میں برملا کہہ سکتا ہوں امام علی القاری کے بعد اس بزرگ ہستی ہے مسلسل جد و جہد کے ذریعے سے اس علاقے میں علمی اور عملی آگاہی پیدا کی ہے اس کے لیے میں اہلیہ نہ ہوں گا اگرچہ میں اس وقت کسی عہدے میں نہیں ہوں میں ریٹائر صدر ہوں آپ کا اسلامی کونسل برائے ہندر کا اور میں گلگت بلتستان اسمبلی کا سپیکر ہوں ہندو ان کی مہربانی سے ریٹائرڈ سپیکر ہوں اس وقت سپیکر بھی نہیں ہوں لیکن میں ان دوست حضرات کے قدموں کے خاک کے برابر بھی نہیں ہوں میں کوئی شاعر بھی نہیں ہوں میں کوئی عالم نہیں ہوں لیکن مجھے ہر اس بزرگ سے محبت ہے اس کی عزت میں کرتا ہوں جو علم کی خاطر عمل کی خاطر جو لوگوں کی پرورش کرتا ہے لوگوں کو تعلیم دیتا ہے یہ بزرگ ہستی ہے انہوں نے ایمان والی القار ہمارے انچاس و ایمان کے بعد جتنا مسلسل علم آگاہی کے لیے کام کیا ہے اپنی پوری زندگی 60-80 سالہ زندگی اس نے صرف کی ہے جس نے 100 سے زیادہ متفرق اور متفرق کتب کو تیار کیا ہے کتابیں تحریر کی ہیں اور اس کا مقام و منزلت پر پروردگار عالم کے حضور کیا ہوگا یہ قربت بنتا بم غریبی قربت بنتا بم بے شہر گیر بے شہر یار قطب شم غم غریبی غربت چبر نمی تابم غم غریبی غربت چبر نمی تابم بے شہر خود روم شہر یار خود باشم اسی پر بولے پر امر کیا ہے بزرگوار فرش لو اکویا مسے دو چنوم حولو رو عرشو فرش لو اکویا مسے دو چنوم
قوم ناجحات
غ قوم نا جهاد فتو ظفر بوت رویم فتو ظفر بوت رویم فتو ظفر بوت رویم دم بی لکلی زندگی سچو اپی کلی بندگی دوم بلا کلی زندگی سچو اپی کلی بندگی عشق بسن بوت اکش علم سفر بوت ویم عشق بسن بوت اکش علم سفر بوت ویم علم سفر بوت ویم علم سفر بوت ویم